बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मेरा नाम मोहम्मद उस्मान है और आप देख रहे हैं इल्मुल असरार। दरूद पाक एक ऐसा विर्द है जो तंग दस्तों की तंग दस्तियाँ छीन लेता है, बदबख्तों की बदबख्तियाँ छीन लेता है, फकीरी से बादशाही तक ले जाता है, मोहताजों की मोहताजगी दूर हो जाती है, बीमारों को शिफायाबी अता करता है, मजलूम को जुल्म से बचाए रखता है। दरूद पाक पढ़ने वाले की दुआएं अर्श इलाही तक पहुँचती हैं और मुस्तजाब होती हैं। दरूद पाक जिस घर में पढ़ा जाए वहाँ से नहूसत दूर भागती है, सुकून और इत्मीनान घर में कायम रहता है। दरूद पाक की एक और बड़ी खासियत है कि इसके पढ़ने वाले के साथ मौत के बाद आलम बरज़ख में फरिश्ते नरमी से पेश आते हैं। आप जानकर हैरान होंगे कि दरूद पाक पढ़ने वाला पुल सिरात से आसानी से गुजर जाएगा। ये दरूद पाक ही सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का पैमाना है। दरूद पढ़ने वाला हमेशा नागहानी आफतों से बचा रहता है और दरूद पाक की सबसे बड़ी खासियत यह है कि इसके पढ़ने वाले पर रूहानियत के बंद दरवाजे खोल दिए जाते हैं। दरूद पाक एक ऐसा विर्द, ऐसी दुआ, ऐसा वजीफा है जो अल्लाह और उसके फरिश्ते हमा वक्त कर रहे हैं। अगर इंसान दरूद की ताकत और उसकी एनर्जी को जान ले तो हर वक्त दरूद पाक से अपनी ज़बान को तर रखे। आज हम जिस दरूद की बात करेंगे वो दरूद ताज है। अगर कहा जाए कि ये तमाम दरूदों के सर का ताज है तो ये बात गलत नहीं होगी। ये वो ख़ास दरूद है जिसके ज़रिए आप रसूल करीम रहमतल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़ास तवज्जो हासिल कर सकते हैं। और अगर कभी खुशकिस्मती से ऐसा मकाम आ गया कि आपने उनकी तवज्जो हासिल कर ली तो समझ लें कि आपकी नस्लों को रंग लग जाएंगे। आपकी नस्लें हमेशा रहमतल्लिल आलमीन की करम नवाजी के साए में रहेंगी। जो लोग दरूद ताज की तासीर से वाकिफ़ हैं वो जानते हैं कि ज़िंदगी में पेश आने वाले तमाम मसाइल, मुश्किलात और मुसीबतों का ये फौरी हल है, चाहे वो मुश्किलात और मुसीबतें कितनी बड़ी ही क्यों ना हों। यही वो दरूद है जो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के आशिकों का सबसे ज़्यादा महबूब विर्द है। दरूद का पढ़ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी औलाद पर सलामती भेजना है। और आप सोचें कि कभी आपको इस दरूद का जवाब बारगाहे रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वसूल हो गया और कायनात की उस हस्ती ने आप पर जवाब की सूरत में सलामती भेज दी जिस हस्ती की खातिर ये कायनात बनाई गई है, तो सोचें कि क्या होगा। कायनात आप पर रश्क करेगी और अल्लाह के फजल और करम की बारिश आप अपनी जिंदगी में होते हुए खुद देखेंगे। आपके लिए दुनिया और आखिरत दोनों जहानों में सलामती लिख दी जाएगी। दरूद ताज एक ऐसा खास तोहफा है जिसके मुसन्निफ हजरत अबू अल हसन शाज़ली रहमतुल्लाह अलैह हैं। और इस दरूद की ख़ास बात यह है कि इस दरूद को उस वक़्त लिखा गया जब अबू अल हसन शाज़ली बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में रूहानी तौर पर पेशे खिदमत थे। औलिया अल्लाह के यहाँ इस ख़ास दरूद का विर्द रूहानी ताकतें, कुर्बे इलाही और नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह में मुस्तकिल हुजूरी हासिल करने के लिए किया जाता रहा है। बहुत से औलिया अल्लाह ने इस दरूद को तमाम मसाइल का हल और मुश्किल कुशा करार दिया है। इस ख़ास दरूद के बारे में मज़ीद जानने से पहले इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपका वीडियो को लाइक और शेयर करना हमारा हौसला बढ़ाता है। अब बात करते हैं कि इस दरूद ताज के ज़रिए आप कैसे दुखों, तकलीफ़ों, परेशानियों से निकलकर कामयाबी की राह पकड़ सकते हैं। सबसे पहले अगर आप ज़िंदगी के किसी भी इम्तिहान में कामयाबी चाहते हैं तो इसकी तिलावत पूरे ईमान, मोहब्बत, तकवा, तवज्जो और सिद्क़ के दिल से करें।
وضو اور مکمل پاکیزگی کا خیال رکھیں۔ تلاوت کے دوران اپنا مقصد ذہن میں رکھیں اور تصور یہ کریں کہ آپ روضہ رسول علیہ الصلوۃ والسلام پر حاضر ہیں، جہاں گنبد خضرا کے سامنے بیٹھ کر آپ اسے پڑھ رہے ہیں۔ ہر فرض نماز کے بعد اسے اپنا معمول بنائیں، کم پڑھیں یا زیادہ، مگر پڑھیں توجہ کے ساتھ۔ پھر دیکھیں کہ یہ درود پاک آپ کی زندگی میں کیسے رنگ لاتا ہے اور آپ کو کامیابیوں سے کیسے ہمکنار کرتا ہے۔ نمبر 2، خاندانی دشمنی، جھگڑا یا اختلاف دور کرنا چاہتے ہیں تو فجر کی نماز کے بعد قبلہ رخ بیٹھیں اور پانی کا ایک گلاس اپنے پاس رکھ لیں۔ 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں، پھر 1 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، پھر درود تاج 41 مرتبہ اور پھر درود ابراہیمی 11 مرتبہ پڑھ کر پانی پر دم کر لیں۔ اس پانی کو کسی بڑی بوتل میں ڈالیں اور تمام گھر والوں کو پلائیں۔ 21 دن تک روزانہ یہ پانی آپ نے تیار کرنا ہے۔ آپ اپنے خاندان میں سکون، اطمینان، خوشحالی کو خود آتا دیکھیں گے۔ نمبر 3، اگر میاں بیوی میں ناراضگی ہے یا لائف جھگڑوں اور بحث مباحثے سے بھری پڑی ہے اور بات طلاق تک آن پہنچی ہے تو یہ درود آپ کے لیے بے حد مفید ثابت ہونے والا ہے۔ سورج غروب ہونے سے پہلے کسی بھی وقت باوضو ہو کر اپنا رخ قبلہ کی طرف کریں اور بیٹھ جائیں اور تھوڑی چینی اپنے سامنے رکھ لیں۔ 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں، پھر 22 مرتبہ درود تاج پڑھیں اور پھر دوبارہ 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کر شکر یا چینی یا کسی میٹھی چیز پر دم کر لیں۔ میاں بیوی دونوں 7 دن مسلسل یہ چینی استعمال کریں اور 7 دن یہ چینی روزانہ تیار کرنی ہے۔ 7 دن کے اندر اندر میاں بیوی میں جھگڑا، بحث مباحثہ، مار پیٹ ختم ہو جائے گی اور وہی میاں بیوی اپنے تعلقات میں محبت، پیار، سکون اور اطمینان، بھروسہ محسوس کریں گے۔ نمبر 4، اگر زندگی میں کسی بھی قسم کی مشکل کا سامنا ہے، زندگی حادثات کا شکار ہے، آپ عروج سے زوال کی طرف جھکتے جا رہے ہیں، قسمت آپ کا ساتھ نہیں دے رہی، ہر بنتا ہوا کام اچانک سے بگڑ جاتا ہے، حتیٰ کہ زندگی مشکل سے مشکل ترین ہوتی جا رہی ہے، تو آپ کو درود تاج کا یہ وظیفہ ضرور آزمانا چاہیے، جو آپ کے لیے قابل راحت بنے گا۔ مغرب کی نماز کے بعد اپنے گھر کے کسی پاک صاف جگہ پر کھڑے ہو جائیں، بلند آواز سے یہ درود پاک 21 مرتبہ پڑھیں، پڑھنے کے بعد وہیں کھڑے رہیں اور گھر کے چاروں اطراف میں پھونک ماریں اور پھر اپنی تمام مشکلات کے حل کے لیے بارگاہ الہی میں دعا کریں تو دیکھیں آپ کے گھر سے نحوست، بے برکتی، پریشانیاں، غم کیسے دور بھاگتے ہیں اور آپ کے گھر میں اللہ کا فضل، برکت، رحمت اور کرم برسنا شروع ہو جائے گا۔ اس عمل کو 21 دن تک جاری رکھیں، مگر اس کے نتائج آپ کو 7 دن کے اندر اندر ملنا شروع ہو جائیں گے۔ نمبر 5، اگر آپ اپنے بچوں کی شادیوں کے لیے انتہائی پریشان ہیں اور آپ کے بچوں اور بچیوں کے رشتے اچھی جگہ طے نہیں ہو رہے، یا رشتے آتے ہیں تو شادی تک بات نہیں پہنچ پاتی، یا رشتوں میں کوئی بندش یا رکاوٹ محسوس ہوتی ہے، تو کسی عامل یا پیر بابا کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ فجر اور مغرب کی نماز کے بعد حالت وضو میں قبلہ رخ ہو کر بیٹھ جائیں، 41 مرتبہ درود تاج اور 129 مرتبہ یا لطیفوں کا ورد کریں اور اس کے بعد اپنے بچوں کی شادیوں اور بہتر مستقبل کے لیے دعا مانگیں اور اس وظیفے کو آپ نے 21 دن تک جاری رکھنا ہے۔ انشاءاللہ آپ کو اس کے رزلٹ خود نظر آ جائیں گے۔ نمبر 6، اگر آپ مراقبہ، مکاشفہ یا ورد وظائف اس لیے کرتے ہیں کہ آپ اللہ اور اس کے رسول کی قربت اختیار کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ ان سوئی ہوئی روحانی طاقتوں کو جگانا چاہتے ہیں جو آپ کے اپنے ہی اندر پوشیدہ ہیں، اگر آپ سالک ہیں اور روحانیت میں کوئی مقام حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو یہ درود آپ کو سالک سے لے کر درویش، عقبہ، نقبہ، غوث، قطب، ابدال اور کلندر جیسی منزلوں تک لے جا سکتا ہے۔ اس درود پاک کا ورد اپنا معمول بنا لیں
اور پوری کنسنٹریشن یکسوئی کے ساتھ دنیا کے تمام خیالات اپنے ذہن سے نکال کر اس درود کی تلاوت کریں تو پھر دیکھیں کہ آپ کی روح کیسے بیدار ہوتی ہے اور آپ کا وجدان کیسے آپ سے بات کرتا ہے۔ یہ درود تھوڑا لمبا ہے مگر آپ بآسانی اسے یاد کر سکتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد صاحب التاج والمراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والعلم اسمہ مکتوب مرفوع مشفوع منقوش فی اللوح والقلم سید العرب والعجم جسمہ مقدس معطر مطہر منور فی البیت والحرم شمس الضحیٰ بدر الدجا صدر العلا نور الہدا کہف الورا مصباح الظلم جمیل الشیم شفیع الامم صاحب الجود والکرم واللہ عاصمہ وجبریل خادمہ والبراق مرکبہ والمعراج سفرہ والسدرۃ المنتہیٰ مقامہ وقاب قوسین مطلوبہ والمطلوب مقصودہ والمقصود موجودہ سید المرسلین خاتم النبیین شفیع المذنبین انیس الغریبین رحمت للعالمین راحت العاشقین مراد المشتاقین شمس العارفین سراج السالکین مصباح المقربین محب الفقراء والغرباء والمساکین سید الثقلین نبی الحرمین امام القبلتین وسیلتنا فی الدارین صاحب قاب قوسین محبوب رب المشرقین و رب المغربین جد الحسن والحسین مولانا و مولا الثقلین ابی القاسم محمد ابن عبداللہ نور من نور اللہ یا ایہا المشتاقون بنور جمالہ صلو علیہ وآلہ واصحابہ وسلموا تسلیما۔ ناظرین، درود تاج وہ خاص تحفہ ہے جو اولیاء اللہ اپنے خاص لوگوں کو عطا کیا کرتے تھے، اور یہ درود تاج آپ کی کائنات بدل سکتا ہے، آپ کی زندگی میں خوشیاں بکھیر سکتا ہے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے شیئر کرنے سے اگر کوئی ایک شخص بھی مشکلات سے نکل گیا، بیماریوں سے شفا پا گیا یا روحانیت کے سفر پر گامزن ہو گیا تو ہمارا ویڈیو کو بنانے اور آپ کے شیئر کرنے کا مقصد پورا ہو جائے گا، اور وہ شخص آپ کے اور میرے لیے باعث نجات ثابت ہوگا۔ آپ خوش رہیں، آباد رہیں، اور رحمت خداوندی آپ کے گھروں پر سایہ فگن رہے۔ اللہ حافظ۔